बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं। मैं हूं आपका मेज़बान गौहर रसूल। कई बार हम लोग ये देखते हैं या महसूस करते हैं कि कोई काम होते होते रुक जाता है, या मेहनत बहुत करते हैं किसी चीज़ को पाने के लिए, लेकिन कामयाबी नहीं मिलती। ऐसी सूरत में इंसान अक्सर मायूस हो जाता है, रास्ते तलाश करने की कोशिश करता है, और ऐसे में सबसे आसान और मुजर्रब अमल दुआ है। दुआ ही वज़ीम दरवाज़ा है जहाँ से लोगों की और तमाम मखलूक़ात की मुश्किल कुशाई और हाजत रवाई होती है। इसकी वजह यह है कि मखलूक़ात की ज़रूरियात लातादाद और बेशुमार हैं, और उन्हें जानने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह है। वही इन ज़रूरियात को पूरी कर सकता है, वही हर साइल की हाजत रवाई करता है, हर उम्मीदवार की उम्मीदें पूरी करता है। ये सब कुछ करने के बावजूद भी उसके ख़जाने में कोई कमी नहीं होती है, और नहीं उसके ख़जाने कभी ख़त्म हो सकते हैं। नाज़रीन, दुआओं के सिलसिले में हम आपके सामने प्रोग्राम रोज़ाना सुबह 7:26 पर पेश करते हैं। फ़ोन नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर मौजूद हैं। फ़ोन के ज़रिए आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं, अपने मसाइल बयान करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। आज हमारे हैदराबाद के स्टूडियो में मौजूद हैं मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब, जो नायब शेखुल अकायद हैं जामिया निज़ामिया हैदराबाद। फ़ोन नंबरात मैं दोहरा दूँ, 180041925154 और 9989974324। फ़ोन के ज़रिए आप अपने मसाइल बयान करके मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब से उनका हल हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एक बार फिर से दोहरा दूँ, जैसा कि मैं रोज़ाना बोलता हूँ, लेकिन पिछले कुछ दिनों से मैं बोलने पर ज़्यादा मजबूर हो गया हूँ कि बराए मेहरबानी जब भी हमसे बात करें टीवी की आवाज़ उस वक्त बिल्कुल बंद कर दीजिए, नहीं तो आपकी आवाज़ हम तक साफ नहीं आएगी। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया और बहुत खैर मकदम आपका मुफ्ती साहब प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। आप पिछले जो प्रोग्राम हमने किया था उसमें हमारा एक मौजू था डिप्रेशन से नजात और डिप्रेशन से छुटकारे के लिए हम दुआ की बात कर रहे थे, लेकिन उस वक्त वक्त नहीं मिला उस प्रोग्राम में। इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम में इस पर ज़रूर बात करेंगे। यहाँ पर पहले एक कॉलर को भी शामिल कर लें, देखें लाइन पे कौन है। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं गुलजार अहमद बोल रहा हूँ श्रीनगर कश्मीर। गुलजार साहब फरमाइए। मेरी बात परेशानी है कि मेरा बेटा बिगड़ गया है। हाँ, इसको ये सिगरेट की लत लग गई, पता नहीं और क्या क्या लग गई है, पता नहीं और क्या क्या में क्या आता है, क्या आप वाज़ेह कर देंगे? मतलब पता नहीं क्या कर रहा है, मतलब क्या रस्सा पी रहा है, क्या कर रहा है। समझ गया। बेटे की उम्र कितनी है? वो है 12 से 18 साल तक। 18 साल, ठीक है। ठीक है गुलजार साहब, हमारे प्रोग्राम का मौजू भी यही था, हम बात ही इसी पे कर रहे थे, तो आपके सवाल से ही हम शुरुआत करेंगे। मौलाना साहब, वही मौजू है जो हम बात कर रहे थे, मनशियात और डिप्रेशन। अब जब डिप्रेशन होता है तो डिप्रेशन से बचने के लिए इंसान मनशियात का भी सहारा ले लेता है। इन सब चीज़ों से कैसे छुटकारा पाया जाए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। डिप्रेशन और मायूसी से छुटकारे के लिए ये दुआ पढ़नी चाहिए जो हदीस पाक में वारिद है, अल्लाहुम्मा हदी क़ल्बी वस्लुल सखीमत सदरी, अल्लाहुम्मा हदी क़ल्बी वस्लुल सखीमत सदरी। इस तरह रोज़ाना इस दुआ को 51 मरतबा या 21 मरतबा पढ़ें, और इसके शुरू और आखिर में 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। जी, और मनशियात से छुटकारा पाने के लिए जैसा कि गुलजार साहब ने फरमाया कि उनका बेटा जो है उसको इसकी लत लग गई है, तो क्या कर सकते हैं ऐसी सूरत में? मुंशियात से छुटकारे के लिए भी इसी दुआ को पढ़ा जा सकता है। इसके साथ साथ या हादी या सलाम भी पढ़ें। ये दुआ जो बताई गई है इसको भी जारी रखें। इसके साथ साथ या हादी या सलाम, या हादी या सलाम, ये भी 51 या 21 मरतबा पढ़ लिया करें। 51 या 21 मरतबा रोज़ाना इसको पढ़ना है। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, फरमाइए। वो ये है
السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. टीवी की आवाज आप बंद कर दीजिए. हाँ बंद है टीवी की फरमाइए. आवाज. वो मौलाना साहब ने बताया था जैसे औलाद के लिए और रिस्क के लिए. जी हाँ वयुमदिदकुम बिअमवालिम व बनीन. जी. हाँ तो कुरान में तो है वअमददनाकुम. कुरान में क्या है? वअमददनाकुम. हाँ 15वां सिपारा में है. जी जी. हाँ इसमें आयत शायद 5 में है. तो ये क्या पढ़ा जाए जरा ये आप उनसे क्या है मालूम करना हमसे. जी शुक्रिया कॉल करने के लिए. मुफ्ती साहब क्या फरमाएंगे के बारे में? वयुमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन जो बताया गया है उस वजीफ़े को आप पढ़ते रहें. वअमददनाकुम भी कुरान करीम में वारिद है दूसरे मकाम पर, और वयुमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन भी एक मकाम पर आया है. तो आप जो वजीफ़ा बताया गया है उसका विर्द उसी तरह जारी रखें. मतलब पूछने का मतलब ये था कि जो दुआ का तरीका बताया गया है या जो कुरान शरीफ में है तो उनमें कोई फ़र्क नहीं है, किसी भी सूरत में किसी भी तरह से पढ़ सकते हैं. कुरान करीम में जी 2 तरह से अलग अलग आया है. एक वो आयत करीमा है जो बहन साहिबा को बताई गई है जी. दूसरी वो आयत है जो वो ख़ुद अपनी तरफ से बता रही हैं. दोनों अलग अलग आयतें हैं. तो कहना ये है कि जो आयत उनको पढ़ने के लिए बताई गई है उसको वही उसी तरह पढ़ें जिस तरह उनको बताया गया, जिस तरह से बताया गया है. जी शुक्रिया. एक और कॉलर. अस्सलाम वालेकुम. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. फरमाइए. हाँ भैया मेरा ना एक भांजा है बान का बेटा, वो कलकत्ता से गांव आया था बिहार. जी. तो वो गया लड़कों सबके साथ खेलने, तो उनको ना 3-4 लड़का बहुत मारा. कोई बातें हुई होगी ऐसे लड़ाई झगड़ा की बात, तो उसे बहुत बार मारा. तो मारने के बाद ना उसे ना इतनी दांती लग रहा था. फिर रात में बेहोश हो गया था. फिर रात में उसे हॉस्पिटल ले गया. हॉस्पिटल में भी सब जांच हुआ, फिर दवाई दिया, फिर कुछ भी नहीं हुआ. फिर उसके बाद ना क्या हुआ कि फिर हो गया, दिन में भी वैसी है रात में भी वैसी है. ऐसे करते करते 3-4 दिन हो गया और ठीक भी नहीं हुआ. पता हमारे गांव में है ना बिहार में वो बहुत ज्यादा वो जैसे जादू शेयर नहीं करते हैं वो ऐसी औरत बहुत है जादू शेयर करने वाली. तो उसकी हिफाजत के लिए हम लोगों को क्या करनी चाहिए? उसकी मम्मी बहुत परेशान है, बच्चा एकदम कमजोर हो गया है. बिल्कुल आपको जरूर बताएंगे. पहले आपको ये मैं बता दूं यहाँ पर सवाल का जी. हेलो कुछ कह रही हैं आप? हाँ एक और सवाल है जी. हाँ वो ना जैसे कि बहुत कमजोर रहता है समझे, बहुत गुस्सा करता है. मम्मी अगर कुछ बोलती है तो सुनता नहीं है. जैसे मम्मी पापा का तो बात मानता नहीं है. और जैसे कोई दवाई खा लो कोई फ्रूट खा लो वो खाता पीता भी नहीं है. ठीक है समझ गया आप. मतलब पहले सबसे पहले काम आप ये कर लें, मुझे उम्मीद है कि आपने कर लिया होगा, लेकिन फिर भी अगर नहीं किया होगा तो उसका सीटी स्कैन करवाएं सर का. ये डॉक्टर ने भी बताया होगा और ये ज़रूरी है. उसके बाद बाकी जो आपने मसले बताए जादू सहर और कमज़ोरी और नाफरमान है उसके लिए मौलाना साहब बताएंगे. शुक्रिया. इलाज का सिलसिला जारी रखते हुए आप सूरह बकरा की आखिरी की 2 आयतों को रोज़ाना पढ़ते रहें, और वो लड़का अगर पढ़ता है तो उसको भी पढ़ने के लिए बताएं. सूरह बकरा की आखिरी की 2 आयतें. इसके अलावा लड़के को अगर हो सकता है तो हफ्ते में 1 मरतबा या हफ्ते में 2 मरतबा जैसा भी लड़का पढ़ सकता है सूरह बकरा मुकम्मल 1 मरतबा हफ्ते में 1 बार या हफ्ते में 2 बार पढ़ने के लिए बताइए. और आप लोग यानी लड़के के जो वालिदैन हैं वो वालिदैन ये दुआ लड़के के लिए करते रहें. रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रत अअयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा. इस दुआ को आप लड़के के हक़ में रोज़ाना 11 बार या 21 बार पढ़ते रहें. जी. एक और कॉलर. अस्सलाम वालेकुम.
हेलो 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 जी फरमाइए। जी, मैं निशा खान बोल रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा ये सवाल है कि हमारे अब्बा का एक काम नहीं हो पा रहा है, तो उसके लिए आप कोई अमल बता दीजिएगा। आपके वालिद साहब क्या काम करते हैं? हमारे अब्बा करते तो ऐसे रद्दी का काम है, लेकिन उनका एक जैसे काम है, थोड़ा रुकावट हो रही है। कारोबार में रुकावट है, काम में रुकावट है। जी हाँ, एक दरवाजा लगवाना है उन्हें लिकाज का, तो वो काम नहीं हो पा रहा है उनका। ठीक है, आपको बताएंगे। शुक्रिया कॉल करने। हाँ, तो हाँ, उसके लिए अमल बता दीजिए आप। बिल्कुल आपको बताएंगे, दुआ बताएंगे आपको जरूर। ठीक है, ठीक है। जो काम नहीं हो पा रहा है उसकी तकमील के लिए आप और आपके वालिद दोनों भी रोज़ाना 121 मरतबा या क़ादियल हाजात पढ़ें, या क़ादियल हाजात, या क़ादियल हाजात। इस तरह रोज़ाना 121 मरतबा पढ़ें और इसके शुरू और आखिर में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। हाँ, मैं अब्दुल हफीज बोल रहा हूँ राजस्थान से। जी फरमाइए। हाँ, मेरा लड़का है, इकबाल नाम है जी। और वो बुजुर्गों के लेकर के दुकान कर रखी, मोबाइल रिपेयरिंग। इकबाल साहब क्या है इकबाल का? मोबाइल रिपेयरिंग की दुकान कर रखी है। नहीं सुनाई दिया मुझे। मोबाइल में ज्यादा लगा रहता है। हाँ, दुकान रिपेयरिंग करता है। हाँ तो अभी 7 महीने पहले उससे भंगार बेटा ना जी। तो उसके गले में एक 2 इंच की कुरान की छोटी सी, उसके डब्बे में क्या मिला फिर से बताइए। कुरान शरीफ जी 2 सेंटीमीटर की छोटी, एकदम छोटी 2 सेंटीमीटर की कुरान की जी, जी, जी। जमाने की, आगे बताइए। जमाने की 2 सेंटीमीटर की कुरान की, तो वो भंगार से निकल गई साथ में। जी समझ गया। तो उसके बाद में अब तक यानी वो परेशान है, कोई काम धंधा नहीं चल रहा, एकदम परेशान आते हो। परेशानी किस बात की? मतलब वो सोच रहे हैं कि इस बारे में कि ये क्यों निकला या कोई और वजह है? मतलब वो कुरान शरीफ थी ना उसके पास, जी वो कुरान शरीफ छोटी थी 2 सेंटीमीटर की, जी जी तो वो भंगार में निकल गई। समझ गया, मसला आपका समझ गया। आगे बताइए। और साथ में भी मतलब अब वो किसी काम धंधा कोई ना आ रहा है ना, एकदम परेशान में हो। ठीक है उसका क्या है, मतलब कुरान शरीफ चली तो गई, क्या हदिया है क्या नहीं, जी बताएंगे आपको। शुक्रिया कॉल करने के लिए। क्या बता रहे हैं सवाल इनका? वो कबाड़ी का काम करते हैं। उनके सामान में, कबाड़ी के डब्बे में कुरान शरीफ की कोई जिल्द निकली, शायद गलबन छोटी सी थी। अब उस वजह से ये परेशान है। उसके बाद उनका काम वगैरह भी नहीं हो पा रहा है। जी, कुरान करीम जो किसी डब्बे वगैरह में मिली है, तो अगर इनकी गलती से अगर ये हुआ है, इनकी बेएहतियाती से अगर कुरान करीम वहाँ पर रखी हुई थी, तो इनके तौबा इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। और अगर इनकी गलती से नहीं हुआ है, किसी और ने इस तरह रख दी थी और इनको उस डब्बे में से, बॉक्स में से कुरान करीम हासिल हुई है, तो उसको एहतराम के साथ रखें। और इससे कोई फ़िक्र की बात नहीं है। जब इन्होंने गलती नहीं की है तो कोई फ़िक्र की बात नहीं है। इसके अलावा कुरान करीम जब भी किसी शख्स को जहाँ पर भी मिले, तो ज़िम्मेदारी यही है कि क्योंकि एक मुक़द्दस किताब है, उसकी अज़मत और तक़द्दुस को पेश नज़र रखना चाहिए और उसके एहतराम के साथ उसको लेना चाहिए। और ऐसा बिल्कुल आप ख़याल मत कीजिए कि कुरान करीम होने की वजह से और मिलने की वजह से कारोबार में कुछ फ़र्क आ गया हो। कुरान करीम तो बरकत वाला कलाम है, और अगर कोई इस तरह की गलती हुई हो तो तौबा और इस्तिग़फ़ार करें, कुछ सदक़ा व खैरात भी करें, और कारोबार में खैर व बरकत के लिए आप या रज़्ज़ाक़ु या वहाबु पढ़ते रहें। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, ये तहज्जुद के बाद 12 रकात के बाद सुभान अल्लाह व बिहम्दी व तस्बीह पढ़ सकती हैं क्या? तहज्जुद की 12 रकात के बाद तस्बीह या सुभान अल्लाह व बिहम्दी पढ़ सकती हैं क्या?
کیا آپ وہ 12 کبھی رکعت کے بعد پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، آپ کو بتائیں گے. جی ٹھیک ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ تسبیح بڑی عظمت والی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ کلمات زبان پر کہنے میں بہت آسان اور ہلکے ہیں اور میزان میں بہت بھاری ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت محبوب اور پسندیدہ ہیں. لہٰذا آپ یہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں. بطور خاص تہجد کی نماز کے موقع پر اگر اس کو پڑھ رہی ہیں تو بہت اچھی بات ہے. اس میں کوئی ایسی رکاوٹ والی بات نہیں ہے. آپ اس ذکر کو، اس تسبیح کو جاری رکھ سکتی ہیں. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں محمد سالار بڑھت پر اورنگ آباد. فرمائیے. سر سوال یہ ہے کہ جیسے ایک دن کے بچے کا کبھی انتقال ہوتا ہے تو کیا جنازہ نماز پڑھانا ضروری ہے؟ ایک دن کے بچے کا اگر انتقال ہوتا ہے کیا اس کا جنازی نماز پڑھانا ضروری ہے؟ ہاں یہی جاننا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، آپ کو جواب دیں گے. شکریہ. بچے کی پیدائش کے بعد اگر انتقال ہو جائے، چاہے وہ ایک دن کے بعد انتقال ہو یا ایک ہفتہ ایک مہینے کے بعد ہو یا ایک گھنٹہ یا ایک منٹ کے بعد ہو، بچہ جب زندہ پیدا ہوا اور اس کے بعد انتقال ہو جائے تو اس بچے کی نماز جنازہ پڑھنی چاہیے. سب سے پہلے اس کا نام رکھنا چاہیے، پھر اس کو غسل دیں، کفن پہنائیں اور اس کے بعد لڑکے کی نماز جنازہ بھی پڑھیں، پھر اس کی تدفین کا انتظام کریں. جی. ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹی وی کی آواز آپ بند کر دیجئے. ٹی وی کی آواز بند. فرمائیے کیا مسئلہ آپ کا؟ میں صفاؤدین بول رہا ہوں بہار سے، مدھوبنی ضلع سے. جی فرمائیے. پرسوں ہم نے ایک مرغا ذبح کیا جی. اور مرغے کو ذبح کرنے کے وقت بسم اللہ اللہ اکبر بسم اللہ اللہ اکبر 2 ہی مرتبہ آرام سے پڑھ رہا تھا. جی. 2-4 بار چکو پھیرا، اس کے بعد اس کا گردن ہی میرے ہاتھ میں آ گیا. تو کیا وہ مرغا کھانے کے لیے جائز ہوا؟ مطلب آپ نے زیادہ ہی زور سے چاقو چلایا تو اس کی گردن ہی آپ کے ہاتھ میں آ گئی؟ جی 2 مرتبہ آرام سے میں پڑھ رہا تھا تو 2 ہی مرتبہ پڑھا، لیکن چاقو 3-4 بار میں نے پھیرا. جی. اور وہ گردن میرے ہاتھ میں آ گیا مرغے کا. مطلب گردن پوری طرح کٹ گئی اس کی، مرغے کی پوری طرح گردن کٹ گئی. ٹھیک ہے، آپ کو جواب دیں گے. شکریہ. جب آپ نے بسم اللہ واللہ اکبر کہتے ہوئے ذبح کیا ہے تو وہ جانور حلال ہو چکا ہے، مرغا حلال ہو چکا ہے. اور ذبح کرنے کا بہتر طریقہ یہی ہے کہ جو شہرگ کی رگیں ہیں یہ کٹنے کے بعد پھر اس کو الگ سے مزید کاٹنا نہیں چاہیے. اس طرح نہیں زور دینا چاہیے کہ گردن جدا ہو جائے. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو اس طرح کا عمل مکروہ ہے. مرغا حلال ہے اور اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے، لیکن یہ گردن جدا کرنے کا عمل ہوا، یہ عمل ناپسندیدہ ہے. اور جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ کے بتانے سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ آپ بھی چلا رہے تھے، غلطی سے وہ آ گیا. تو غلطی سے اگر ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، اور آئندہ سے اندازہ کیجئے اور احتیاط سے ذبح کیجئے، اس طرح کے گردن الگ نہ ہونے پائے. جی. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. ہلو. جی فرمائیے کون صاحب کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آپ کو بھی سلام. بتائیے. ہم لوہارا سے بات کر رہے ہیں. فرمائیے. آپ ٹی وی کی آواز ذرا بند کر دیجئے، بہتر ہوگا. ارے ہم بتا رہے ہیں. فرمائیے. اگر پسند کی شادی کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ ہلو. جی فرمائیے.
بار بار آپ لوگوں سے یہی گزارش ہوتی ہے میری کہ جب بھی ہم سے بات کریں ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے. مجھے اپنی ہی آواز سنائی دی لیکن آپ کی آواز مجھے سنائی نہیں دی. آپ بہتر یہ کہ آپ دوبارہ فون کریں, اس وقت ٹی وی کی آواز کو بند کر دیجئے. ایک اور کالر. السلام علیکم. جی فرمائیے. مجھے ہر بار یہ کہنا پڑ رہا ہے, پچھلے کچھ دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں شاید نئے کالرز ہیں, ان کو اندازہ نہیں اس بات کا کہ کتنی دقتیں ہوتی ہیں آواز سننے میں. جب بھی ہم سے بات کریں برائے مہربانی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے, اس کے بعد آپ ٹی وی پر ہی اپنا جواب سن سکتے ہیں. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو ہلو. مفتی صاحب, ہم جو ہمارا موضوع تھا اس پہ تھوڑی سی ہم اور وضاحت کریں گے. آخر ڈپریشن کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ یوں تو سب جانتے ہیں, سب کو پتہ ہے کہ ڈپریشن یہ ہے کہ کام کی زیادتی ہے یا کسی چیز کی حصولی کے لیے آپ بہت زیادہ جد و جہد کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود اس کے علاوہ بھی اور کیا وجہ ہے؟ اور جو لوگ زیادہ تر ڈپریشن کا شکار ہیں ان کو اس بات کا اندازہ بھی نہیں ہے کہ وہ ڈپریشن کا شکار ہیں. وہ چڑچڑا رہے ہیں, بات بات پہ غصہ کر رہے ہیں, اپنے ملنے والوں سے لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے. تو ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ کوئی آدمی جب کسی کام میں کوشش کرتا ہے اور اس کو ناکامی حاصل ہوتی ہے اور وہ پھر سے کوشش کرتا ہے اور پھر سے اس کو ناکامی ہوتی ہے, جبکہ وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کے آس پاس والے اس کام میں کامیاب ہو رہے ہیں اور اس کو ناکامی مل رہی ہے, تو ایسا شخص مایوسی کا آہستہ آہستہ شکار ہونے لگتا ہے اور اس کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ میں یہ کام نہیں کر پا رہا ہوں. احساس کمتری میں سب سے پہلے یہ مبتلا ہوتا ہے اور احساس کمتری میں مبتلا ہونے کے بعد آہستہ آہستہ وہ مایوسی کے قریب ہونے لگتا ہے. جو لوگ کامیاب ہیں اس کام میں ان لوگوں سے اس کو نفرت ہونے لگتی ہے, چڑچڑاہٹ پیدا ہو جاتی ہے اور آہستہ آہستہ وہ خود اپنے آپ سے نفرت کرنے لگتا ہے اور مایوسی کی اس حد تک پہنچ جاتا ہے کہ اس کو مختلف قسم کے غلط خیالات آنے لگتے ہیں کہ کچھ غلط کر دیا جائے, کچھ کسی کو نقصان پہنچا دے یا خود اپنے آپ کو نقصان پہنچا لے, اور بہت مرتبہ اس کو آگے چلنے کے بعد خودکشی کے بھی خیالات آنے لگتے ہیں اور ڈپریشن سے دوچار ہو کر, مایوسی کا شکار ہو کر لوگ خودکشی بھی کر بیٹھتے ہیں. تو اس کا علاج یہی ہے کہ اپنے اندر ہمت, خود اعتمادی, حوصلہ اور کام کرنے کا جذبہ پیدا کرے. اگر کسی کام میں ناکامی ہو رہی ہو تو یہ نہ سمجھے کہ میں اس کام کو نہیں کر سکتا, دوسرے لوگ کر رہے ہیں, بلکہ ناکامی کے جو اسباب ہیں اس کو تلاش کرے. دوسرا آدمی جب کامیاب ہو رہا ہے تو وہ فرسٹ ٹائم میں ہی کامیاب نہیں ہوا, اس نے محنت کی, جستجو کی, پہلی بار اگر وہ ناکام ہو گیا تو دوسری بار, تیسری بار, چوتھی بار اس نے کوشش کی, اس طرح وہ کامیاب ہوا. اسی طرح اس شخص کو بھی کوشش کرنا چاہیے اور بار بار جب کوئی آدمی کوشش کرتا ہے اور خاص طور پر ناکامی کے اسباب, ناکامی کی وجوہات کا جائزہ لے کر کوشش کرتا ہے اور ان وجوہات کو ختم کرتے ہوئے صحیح راہ میں قدم اٹھاتا ہے تو ضرور اس کو کامیابی ملتی ہے. اور اللہ تعالیٰ کا بھی ارشاد ہے وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ, انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. یعنی انسان جب کوشش کرتا ہے تو اس کی کوشش رائگاں نہیں ہوتی, وہ ایک اسٹیپ آگے بڑھتا ہے, اور زیادہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے, اور جب کرے گا تو اور اسٹیپ بائی اسٹیپ وہ آگے بڑھتا جائے گا اور اپنی منزل مقصود تک ضرور پہنچے گا. ان باتوں کو اگر کوئی ڈپریشن کا شکار آدمی پیش نظر رکھے تو ضرور اس کو کامیابی حاصل ہوگی اور ڈپریشن سے وہ یقیناً باہر آ سکتا ہے. نہیں آ رہی تھی محترمہ کہ انہوں نے اپنا مسئلہ جو ہے ریکارڈ کروایا, درج کروایا کنٹرول روم میں. 5 سال سے ان کی شادی, کہیں رشتہ کہیں لگا ہوا تھا, 5 سال کے بعد لڑکا منع کر رہا ہے کہ وہ شادی نہیں کرے گا. اب چونکہ ان کے دل میں ایک خواہش بھی تھی وہاں شادی کرنے کی, من پسند شادی تھی ان کی, تو چونکہ لڑکا منع کر رہا ہے, ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ ایسی صورت میں آپ یہ 2-3 ہم دعائیں آپ کو بتلا رہے ہیں.
ان دعاؤں کو آپ پڑھتی رہیں۔ نمبر 1، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ اس کے ساتھ ساتھ انہ علی رجعہ لقادر، ان دونوں دعاؤں کو ملا کر آپ ایک ساتھ روزانہ 21 مرتبہ پڑھتی رہیں۔ انہ علی رجعہ لقادر، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، روزانہ 21 مرتبہ، اور شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف۔ جی، اللہ تعالیٰ کے نادیدہ خزانوں کا عظیم و عمیق ربط دعا سے ہے، جس کی قبولیت کے مختلف انداز ہیں۔ دعاؤں کے سلسلے میں آپ کی رہنمائی کے لیے پروگرام پیش کرتے ہیں۔ پروگرام ابھی جاری ہے، آپ ہمارے ساتھ بنے رہیے، ہم حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ یہ براہ راست پروگرام ہے، پروگرام میں آپ فون کے ذریعے اپنے مسائل بیان کر کے ان کا حل حاصل کر سکتے ہیں۔ آج حیدرآباد کے اسٹوڈیو میں موجود ہیں مفتی سید واحد علی صاحب، جو ہماری رہنمائی کریں گے۔ آپ سے گزارش ایک بار پھر سے، جب بھی ہم سے بات کریں ٹی وی کی آواز بند کر کے ہم سے بات کیجئے، اس کے بعد ٹی وی پر ہی اپنا جواب سن لیجئے۔ فون نمبرز میں دوہرا دوں، 180041922154 اور 9989974324۔ ایک کالر کو شامل کر لیں۔ السلام علیکم۔ ہلو ہلو، جی فرمائیے۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے جناب، کون صاحب کہاں سے؟ میں امبرپیٹ سے بات کر رہا ہوں۔ فرمائیے۔ یہ پوچھنا ہے میرے کو، 8ویں کلاس میں بچہ ہے، بھول جاتے رہتا ہوں، پڑھے تو پورا بھول جاتا رہتا، یاد نہیں رہتا ہے اس کو؟ یاد نہیں رہتا۔ ٹھیک ہے، یادداشت کمزور ہے تھوڑی سی۔ ٹھیک ہے، آپ کو جناب ضرور بتائیں گے، شکریہ۔ مولانا صاحب، بچہ ہے، چھوٹا کلاس اسکول میں ہے، یادداشت کمزور ہے۔ بچہ جب بھی پڑھائی کر رہا ہو، پڑھائی سے پہلے وہ ان آیتوں کو 3 مرتبہ پڑھ لیا کرے۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ یہ سورہ طٰہٰ کی آیت مبارکہ ہیں۔ سورہ طٰہٰ کے دوسرے رکوع کے شروع میں یہ آیات آتی ہیں۔ ان آیتوں کو پڑھائی شروع کرنے سے پہلے 3 مرتبہ پڑھ لے، اور اس کے شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف بھی پڑھ لے، یعنی 3 مرتبہ درود شریف پڑھے، پھر ان آیتوں کو 3 مرتبہ پڑھے، پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لے، اس کے بعد اپنی پڑھائی شروع کرے۔ جی، ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں مظفر بات کر رہا ہوں، پونے سے۔ مظفر بھائی فرمائیے۔ حضرت، میرے ایک قریب 2 مہینے ہو گئے تھے، میں نے ایک سیمنٹ کا پوتا اٹھایا تھا، تو وہ کمر میرا چمک پکڑیا۔ اچھا۔ تو وہ ابھی تک جا ہی نہیں رہا ہے۔ میں دوائی بھی کھایا اور تھوڑا باہر بھی دیکھا، تو کوئی دعا بتائیے۔ تو بالکل آپ کو بتائیں گے مظفر صاحب، شکریہ۔ اس کے لیے آپ دوائی لیتے رہیں، دوائی کا سلسلہ جاری رکھیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا روزانہ 11 مرتبہ پڑھیں۔ اللہم عافنی فی بدنی وبارک لی فی رزقی، اللہم عافنی فی بدنی وبارک لی فی رزقی۔ جی، ایک اور کالر۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں کرناٹک سے بول رہا ہوں۔ فرمائیے۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے جناب۔ وہ ہماری دکان کیا ہے، پولیس سے نکالنے لگا ہے۔ کیا ہے مسئلہ؟ یہ ہمارا کاروبار کی ایک کی پوائنٹ ہے، ہمارا کی پوائنٹ، ہاں، وہ پولیس کا پرسوں کیا ہے نکالنے لگا ہے۔ اچھا اچھا، آپ کے چائے کی آپ کے وہ ہے اسٹال ہے؟ ہاں، چائے کے بارے میں سوال ہے، جو آپ نے سڑک پہ کہیں سڑک کے کنارے لگا رکھا ہے اور پولیس وہاں سے ہٹا رہی ہے، تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ غیر قانونی جگہ ہو، جہاں آپ لگائے ہوئے ہیں وہ جگہ صحیح نہیں ہو، مطلب پولیس کا کام ہی ہٹانا ہے، تو ایسے میں ویسا نہیں، وہ پورا گاؤں میں کیا ہے،
पीछे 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 हाँ पीछे पीछे सबके पीछे करे दुकान हम लोग आके 4 लोग आके बंदा निकाल दी। देखिए जनाब, ये तो हुकूमत का एक वो होता है, जब आप ट्रैफिक ज़्यादा होता है, लोग सड़कें घेर लेते हैं, दुकानें लगाते हैं, स्टॉल्स लगाते हैं, तो हुकूमत को तो काम अपना करना है ना, पुलिस अपना काम करेगी, आप लोगों को वहाँ से हटाना ही होगा। नहीं हटाएंगे तो आवाम को। नहीं, दूसरी बात क्या है, वो पीछे वाले हमारे दुकान के ओनर दूसरे हैं, वो जगह वाले, हाँ वो लोग क्या बोले जरा पीछे लेके वो गटर है ना, गटर के ऊपर फस्सी डाल के रखो बोल को बोले। अच्छा। उस बारे में वो चार्ज रखना बोल को बोले थे, रखेंगे क्या बोल। तो अब आप क्या चाहते हैं? अब क्या है वो किसी तरह वो अब आप आज रात में आज रखने लगा रहा हूँ मैं, इंशाल्लाह वो क्या उसके बारे में क्या सुविधा। अरे मैं बताऊँ आपको, यहाँ पे मसला आपका ये है, जो मैं आपकी बात से समझ गया कि जहाँ आपने चाय का स्टॉल लगा रखा है वो सरकार हुकूमत की जगह है, वहाँ पर पब्लिक को चलने की जगह होती है, वहाँ से पुलिस और गवर्नमेंट हटा रही है। अब आपके कारोबार का मसला है कि क्या कोई ऐसा ज़रिया हो कि आपका कारोबार किसी दूसरी जगह लगे या अच्छे से चल जाए कहीं और से। इसके लिए आपको ज़रूर दुआ बताएंगे। शुक्रिया। कारोबार के बेहतर इंतज़ाम के लिए आप या रज़्ज़ाक़ू या वहाबू रोज़ाना 101 मरतबा पढ़ते रहें। या रज़्ज़ाक़ू या वहाबू, रज़्ज़ाक़ का माना खूब रिज़्क़ देने वाला, वहाब का माना बहुत ज़्यादा अता फ़रमाने वाला। तो इन नामों के साथ अल्लाह की ज़ात को आप पुकारेंगे, अल्लाह की बारगाह में निदा देंगे तो ज़रूर अल्लाह ताला रिज़्क़ रोज़ी अता फ़रमाएगा और उसकी जानिब से नवाजिशात ज़रूर होंगी। बिल्कुल। एक बात मैं यहाँ पे आपसे पूछना भी चाह रहा हूँ और थोड़ा बताना भी चाह रहा हूँ कि जैसे कि लोग अक्सर गवर्नमेंट की ज़मीन पे कब्ज़ा कर लेते हैं इस तरह से, जैसे स्टॉल लगा लिया या ठेला लगा लिया या कोई और चीज़ दुकान को बाहर कर लिया। लोगों को इस बात का अंदाज़ा ही नहीं है कि ये कितना बड़ा गुनाह है। फिर जब लोग परेशान होते हैं, फिर उनको क्योंकि अंदाज़ा ही नहीं है, वो पूछते हैं कि हमने तो कोई गुनाह किया नहीं, किसी का हक़ नहीं मारा। लेकिन यहाँ पे आपको बताऊँ, सबसे ज़्यादा हक़ जो है इंसान वो है सड़क का, रास्ते का। रास्ते पर नमाज पढ़ना भी जायज़ नहीं है कि कहीं आने जाने वाले को तकलीफ़ नहीं हो। कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ पर नमाज जायज़ नहीं है, जिनमें रास्ता भी आता है। रास्ते पर आप जब नमाज नहीं पढ़ सकते तो रास्ते पर आप दुकान, जिससे किसी को तकलीफ़ हो चलने फिरने में, फुटपाथ पे दुकान या रास्ते में पार्किंग गाड़ी लगाना ऐसी जगह पे कि आने जाने वाले लोगों को तकलीफ़ हो, इस बात को आप समझ लें कि ये बहुत ही बड़ा गुनाह है और इसकी बख्शिश तभी हो सकती है जब जिसको तकलीफ़ हुई, क्योंकि किसी का हक़ है। रास्ता हुकूमत ने बनाया है, रास्ता लोगों का हक़ है, तो यहाँ पर यह बात आपको माननी पड़ेगी कि ये हक़ तलफ़ी है। क्यों मुफ्ती साहब, मैं सही बोला हूँ? बिल्कुल सही बता रहे हैं आप, ऐसे ही है और इस्लाम में भी यही बात बताई गई है कि रास्ता दूसरों का हक़ है। और कोई भी चीज़ जब बनाई जा रही हो, घर हो या कोई कॉलोनी बनाई जा रही हो, तो वहाँ पर लोगों के आने जाने और लोगों के चलने के मकामात का खुसूसी तौर पर ख़याल रखा गया है। बल्कि इस्लाम में यहाँ तक बताया गया है कि सड़क कितनी चौड़ी होनी चाहिए, कितना वसी और कुशादा रास्ता होना चाहिए, ये भी बताया गया है। तो ये इन तालीमात का मकसद यही है कि आने जाने वालों के लिए, अवाम और पब्लिक के लिए किसी तरह की कोई दुश्वारी पेश न आ जाए। लिहाजा जो अवामी इलाक़े हैं, रास्ते हैं, उनका पूरा ख़याल रखना चाहिए। वहाँ पर किसी भी तरह का खानगी काम नहीं किया जा सकता। कोई आदमी अगर तिजारत कर रहा है तो वो उसका एक ज़ाती अमल है, इसी तरह अगर कोई इबादत कर रहा है तो वो भी उसका एक ज़ाती अमल है। तो अवामी इलाक़ों में ज़ाती उमूर, खानगी काम अंजाम नहीं देने चाहिए। इससे अवाम का जो इज्तिमाई हक़ है वो मुतासिर होता है, इसलिए इससे रोका जाता है। हुकूमत की जानिब से भी इससे रोका जाता है और इस्लाम में भी इसकी ममानात ही है। जी, एक कॉलर को भी शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं तेलंगाना से बात कर रहा हूँ। फरमाइए भाई।
नहीं, मुफ्ती साहब से सवाल मेरा ये था, रमजान के मन में एक सवाल का जवाब इन्होंने दिया था कि भाई वो ब्याज जो बैंकों में रखा रहता है जी, ब्याज जो बैंक से इंटरेस्ट मिलता है वो जायज है, इस तरीके से समझ में नहीं आई बात हमारे। ऐसा मुफ्ती साहब ने कहा था? हाँ, रमजान के 3, 4, 7, 8 रमजान की बात है ये। ठीक है, दोबारा वजाहत करेंगे। शुक्रिया कॉल के लिए। ठीक है जी। मौलाना साहब, बैंक से जो इंटरेस्ट क्या क्या मिलता है उसका क्या हुक्म है उसके बारे में? बैंक इंटरेस्ट के बारे में जो जी बैंक इंटरेस्ट के बारे में जो बात बताई गई है उस सिलसिले में सबसे पहले कायदा जहन में रख लें। कायदा ये है कि फ़िक़्ह हनफ़ी में इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की तहक़ीक़ के मुताबिक हिंदुस्तान जैसे ममालिक दारुल हर्ब कहलाते हैं, और दारुल हर्ब के बारे में तमाम उलमा इकराम का इस बात पर इत्तेफाक है कि जो इलाक़ा, जो मुल्क दारुल हर्ब है, वहाँ पर मुसलमान और गैर मुस्लिम के दरमियान जो माली मामलात होते हैं उसमें मुसलमान को लेन देन में अगर इजाफ़ी माल मिलता है, यानी उसने 1000 दिए उसको 1100 मिल रहे हैं, 1 लाख दिए उसको 1,01,000 मिल रहे हैं, यानी कुछ भी ज़्यादा रकम मुसलमान को फ़ायदे के साथ मिल रही है तो ये सूद के दायरे में नहीं आता। ये हदीस पाक है, ला रिबा बैनल मुस्लिम वल हरबी फ़ी दारिल हरबी, कि मुसलमान और गैर मुस्लिम के दरमियान दारुल हर्ब में रिबा सूद नहीं होता। ये बिल्कुल पक्की और मुत्तफ़क़ अलैह बात है। अब उलमा किराम का इस सिलसिले में उलमा की बहस है कि हिंदुस्तान दारुल हर्ब है या नहीं है। कुछ उलमा हिंदुस्तान को दारुल हर्ब नहीं कहते, दारुल अमन कहते हैं, और कुछ उलमा हिंदुस्तान को दारुल हर्ब कहते हैं मुल्क के हालात के पेश नज़र। तो जब हिंदुस्तान दारुल हर्ब है और फ़िक़्ह हनफ़ी के मुत्तफ़क़ अलैह और मुसल्लमा मसअले के मुताबिक बैंक इंटरेस्ट सूद के दायरे में नहीं आता। जो कोई शख्स क़र्ज़ लेकर पे कर रहा है तो वो सूद होगा, और अगर बैंक की तरफ से इसको फ़ायदा मिल रहा है तो ये सूद नहीं होगा। ये एक मसअला है और इसमें उलमा की 2 राय आपको बताई गई है। अब इन 2 रायों में से, इन 2 आरा में से आप अगर ये समझते हैं कि जो उलमा इसको सूद कह रहे हैं, हिंदुस्तान को दारुल हर्ब नहीं कह रहे हैं, दारुल अमन कह रहे हैं और बैंक इंटरेस्ट को सूद कह रहे हैं, अगर आप उनके कौल के मुताबिक अमल करना चाहते हैं तो आप अमल कर सकते हैं, और दूसरा नज़रिया भी आपके सामने है, अगर आप इस पर अमल करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। और ये बात भी आप जहन में रखें कि हम जो ये कह रहे हैं कि बैंक इंटरेस्ट सूद नहीं है, हालात के पेश नज़र और इस्लाम में जो गुंजाइश बताई गई है, कुरान और हदीस की रोशनी में ये बात बताई जा रही है। लेकिन इसका हरगिज़ हम ये मतलब नहीं बता रहे हैं कि आप लाजमी तौर पर बैंक इंटरेस्ट लीजिए। ये जायज़ है, गुंजाइश है, और अगर आप इस पर अमल नहीं करना चाहते तो दूसरे उलमा की राय भी आपके सामने है, आप उस पर अमल कर सकते हैं। और जायज़ होने का हरगिज़ ये मतलब नहीं है लाजमी तौर पर कंपलसरी आप इसको लें, आप इसको ना लें, जायज़ है। अगर फिर भी आप लेना नहीं चाहते तो इसका आपको मुकम्मल तौर पर इख्तियार है। और मसाइल में उलमा किराम के दरमियान तहक़ीक़ का और रिसर्च का इख्तिलाफ़ होता है, उसको मुकम्मल तौर पर संजीदगी के साथ और लेना चाहिए, पॉजिटिव अंदाज में लेना चाहिए, नेगेटिव तरीक़े से गलत सोच को बिल्कुल जहन से निकालते हुए इस पर गौर करना चाहिए। और अगर आप फ़िक़ही मसाइल को गहराई से पढ़ते हैं तो बहुत से ऐसे मकामात आपके सामने आते हैं जहाँ पर इस तरह की गुफ्तगू होती है। जी, इस बीच एक कॉलर की भी आवाज़ आई थी, देखिए लाइन पे कौन है। अस्सलाम वालेकुम। शायद उनकी कॉल ड्रॉप हो गई। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम। थोड़ा सा जोर से बोलिए बहन। हाँ, बहुत परेशानी है घर में। बहुत परेशानी है घर में, कारोबार के लिहाज से? बहुत कम आवाज़ आ रही है आपकी, कोशिश कर रहा हूँ मैं सुनने की आपका मसला। 3 भाई है ना। इतना समझ में आया मुफ्ती साहब मेरे कि इनके घर में बहुत परेशानी, किस तरह की ये वजाहत नहीं कर पाए क्योंकि टीवी इनका ऑन था। बहरहाल इसके परेशानी के बारे में क्या है?
پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے اور پریشانی سے نجات حاصل کرنے کے لیے یا حل المشکلات پڑھتی رہیں روزانہ 21 بار یا 51 بار، یا حل المشکلات یا حل المشکلات، اس طرح ورد رکھیں، اللہ کی ذات سے امید بھی لگائے رکھیں۔ بالکل۔ ایک اور کالر، السلام علیکم۔ ہلو جی کون صاحب ہے، کہاں سے؟ بھائی مدھوبنی سے بول رہی ہوں میں۔ تھوڑا سا زور سے بولیے۔ میری آواز بولتی ہے، نہیں سنائی دے رہا مجھے۔ آپ کو سنائی دے رہا ہے؟ ہم بہت مطلب پریشان۔ میں بالکل نہیں سن پا رہا ہوں، آپ کو معذرت چاہتا ہوں میں، تھوڑا زور سے بولیے۔ کیا آپ تھوڑا زور سے بول سکتے ہیں؟ ایک اور کالر کو شامل کر لیں۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ فرمائیے بہن، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی ہم نظام آباد سے بات کر رہے ہیں۔ فرمائیے۔ جی ہمارے شوہر ذرا شراب پیتے ہیں، ان کی کچھ دعا بتائیے۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ اور کو دو مسئلے میرے۔ جی بتائیے۔ ہلو ہلو، اور ایک جو سو ذرا ہمارے دونوں بیٹیوں کے نام سے ذرا اسے ڈالنے کی کوشش کرنے کا سکتے۔ دونوں بیٹے کیا ہیں؟ بیٹیاں ہیں، لڑکیاں ہیں۔ جی دونوں بیٹیاں کے واسطے پیسے ڈالنے سے ذرا وظیفہ بتائیے۔ دونوں بیٹیوں کا کیا ہے مسئلہ؟ ہی نہیں سمجھ میں آیا۔ دونوں بیٹیوں کا کیا رشتے کا مسئلہ ہے؟ برابر مجھ صاحب، ایک مسئلہ میری سمجھ میں آ گیا کہ ان کے شوہر جو ہے نشہ کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں۔ دوسرا اگر آپ کی سمجھ میں آ گیا ہو تو برائے مہربانی اس کا بھی حل بتائیں۔ جی، شوہر کو جب بھی کوئی پینے کی چیز دے رہے ہوں تو اس کو دیتے وقت اگر وہ پڑھتے ہیں تو ان کو خود پڑھنے کے لیے بتائیے۔ سقاہم ربہم شرابا طہورا، سقاہم ربہم شرابا طہورا، اس طرح 3 بار یا 5 بار پڑھ کر پینے کے لیے بتائیے۔ جب بھی کوئی بھی پینے کی چیز ان کو دے رہے ہوں، چائے، پانی یا کوئی شربت، اور اگر وہ نہیں پڑھتے ہیں تو پھر آپ پڑھیں، شوہر کی نیت کرتے ہوئے آپ اسی طرح 3 یا 5 بار پڑھ لیں، پڑھ کر اس پر دم کر کے شوہر کو دے دیں۔ اور دوسرا مسئلہ غالباً یہ سمجھ میں آیا ہے کہ بیٹیوں کے لیے کہیں پیسے وہ ڈالنا چاہتی ہیں، بینک میں فکس ڈپازٹ رکھنا چاہتی ہیں، یا کچھ ایسی رقم جو بیٹیوں کی شادی کے لیے کام آ سکے جمع کرنا چاہتی ہیں، ایسا معلوم ہو رہا تھا ان کی گفتگو سے۔ تو اس کے لیے آپ یا قاضی الحاجات یا حل المشکلات پڑھتی رہیں، یا قاضی الحاجات یا حل المشکلات، اس طرح آپ روزانہ 21 بار یا 11 بار جیسا بھی ہے آپ کو سہولت ہوتی ہے، کم یا زیادہ طاق عدد میں پڑھتی رہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کریں، اور ظاہری اعتبار سے جو انتظامات کرنے چاہیے اس کی طرف بھی آپ دھیان دیں۔ جی ایک اور کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب ہے، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے بہن، فرمائیے۔ ہیلو، میرا نام گلفشا ہے۔ کیا نام بتایا آپ نے؟ میرا نام گلفشا ہے۔ گلفشا، فرمائیے۔ مجھے پوچھنا ہے میرے نام کے معنی کیا ہیں؟ اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ؟ ٹی وی بھی آپ نے بند نہیں کیا؟ جی، اور مجھے یہ پوچھنا ہے کہ میری ممی کی ٹانگوں میں درد دیتا ہے۔ آپ کی والدہ کی ٹانگوں میں بہت زیادہ درد رہتا ہے، اس کے لیے بھی آپ کو ضرور دعا بتائیں۔ اور جو ہے نا ہمارا گھر جو ہے بہت زیادہ دقت ہے، یہ بک نہیں پاتا، مطلب پراپرٹی ہماری جو ہے نا بک نہیں پاتی، کبھی کوئی رکاوٹ آ جاتی، کبھی کوئی رکاوٹ۔ ٹھیک ہے، شکریہ گلفشاں، بتائیں گے آپ کو۔ گلفشاں کے معنی پھولوں کو بکھیرنے والی، پھول دوسروں کو دینے والی، یہ معنی گلفشاں کے ہوتے ہیں۔ تو نام بہت اچھا ہے، جس طرح آپ کا نام ہے اسی طرح آپ اخلاق کے پھول
اور حسن سلوک کے پھول دوسروں کو دیتی رہیں اور ہر ایک کے ساتھ اچھا برتاؤ، مخلوق کے ساتھ بھی اچھا معاملہ، خالق کے ساتھ بھی اچھا معاملہ آپ جاری رکھیں۔ اور آپ کی والدہ کی ٹانگوں میں، ان کے پیروں میں جو تکلیف ہوتی ہے اس کے لیے یہ دعا ان کو پڑھنے کے لیے بتائیے، روزانہ 11 بار یا 21 بار، اللہم عافنی فی بدنی وبارک لی فی رزقی، اللہم عافنی فی بدنی وبارک لی فی رزقی، اس طرح روزانہ 21 بار یا 11 بار یہ دعا ان کو پڑھنے کے لیے آپ بتائیے۔ اور گھر جو بیچنا چاہتے ہیں اور فروخت نہیں ہو رہا ہے اس کے لیے روزانہ 21 مرتبہ سورہ فتح کی پہلی آیت کریمہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، انا فتحنا لک فتحا مبینا پڑھتی رہیں۔ جی ایک اور کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحبہ، کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ کرناٹک سے بات کروں۔ فرمائیے۔ ہمارے 2 بچے، 2 لڑکے آپس میں جھگڑتے رہتے ہیں، ایک بچہ کام کو جاتا اور ایک بچہ کام کو نہیں جاتا۔ ان کو نظریں بد بہت ہوتی، کیا کرنا ان کے واسطے، میں نا ان کو سمجھ میں چاہتا نہیں، ان کا دماغ بہت کمزور ہے ذرا، کیا پڑھنے بولے تبھی پڑھتے نہیں وہ بچے۔ مطلب بچوں کو اگر آپ کچھ پڑھنے کو بولیں گی وہ نہیں پڑھیں گے، آپ کو ہی پڑھنا پڑے گا؟ نہیں پڑھتے، میں پڑھنا، میں 5 وقت نماز بھی پڑھتی ہوں، وہ بچے بھی 5 ٹائم نماز کو جاتی ہیں، وظیفہ نہیں کرتے، میں کیا کرنا۔ ٹھیک ہے، آپ کو بتائیں گے، شکریہ۔ بچوں کے لیے بڑا وظیفہ لمبا پڑھنے کے لیے اگر بتائیں گے تو بچے نہیں پڑھیں گے، لیکن ہم صرف 1 لائن کا وظیفہ ان کو بتا رہے ہیں اور آپ ان کو یہ کہیے کہ یہ صرف 1 لائن کا وظیفہ ہے، اس کو پڑھ لیں۔ روزانہ 3 بار یا 5 بار وہ صرف اتنا پڑھ لیں، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، اتنا پڑھ لیں، بس کافی ہے۔ شروع میں 3 بار درود شریف، پھر 3 بار یا 5 بار یہ وظیفہ، پھر آخر میں 3 بار درود شریف، بس اس کے علاوہ ان کو کچھ کرنا نہیں ہے۔ اتنا مختصر وظیفہ اگر آپ بچوں کو بتائیں گے تو ضرور وہ اس وظیفے کو پڑھ لیں گے جی انشاءاللہ تعالی۔ اور اسی میں ان کا نظر بد کا علاج بھی ہے، دماغ کی کمزوری کا علاج بھی ہے، اس کے لیے الگ سے وظیفہ پڑھنا پڑے گا؟ بالکل جی بالکل بالکل، یہی کافی ہے۔ دماغ کے بہتری کے لیے وہ سورہ الم نشرح بھی پڑھ سکتے ہیں، پڑھائی کر رہے ہوں یا کوئی کام کر رہے ہوں تو اس سے پہلے 3 بار سورہ الم نشرح پڑھ لیا کریں۔ جی ایک اور کالر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب، فرمائیے۔ ہلو، بول رہے، اور ہماری لڑکی جو ہے وہ پڑھنے کے لیے ذرا پڑھے تو سب بھول جاتے ہیں۔ آپ محترمہ اپنا مسئلہ شروع سے دہرائیے۔ چھوٹی بہن کے شوہر ان کو مارتے توڑتے، ان کے ساتھ لڑائی ہوتی، اور ان کے شوہر دوسری شادی کر لیتے، بولے کچھ آئے تھے وہ ایسے کچھ پڑھنے۔ چھوٹی بہن کے شوہر ان کو بہت مارتے پیٹتے ہیں؟ جی ہاں۔ اچھا۔ اور ہماری لڑکی جو بھی پڑھے بھول جاتے، ان کو بات بولے تو یاد نہیں رہتا، وہ یاد نہیں رکھتی بھول جاتی۔ ٹھیک ہے، جو چھوٹی بہن کے شوہر ان کو مارتے پیٹتے ہیں، ایک طریقہ یہ بھی ہے، حالانکہ دعائیں آپ کو ضرور بتائیں گے، وظائف بھی بتائیں گے، لیکن لوگوں کو یہ بات پتہ نہیں ہے کہ یہ کتنا بڑا جرم ہے اور اس کی آپ شکایت بھی کر سکتی ہیں۔ کوشش یہ کریں کہ اپنی مسجد کمیٹی میں یا ویمنس کمیشن میں شکایت کریں۔ آپ کسی بات سے گھبرائیے نہیں، وہ چھوڑیں گے نہیں اس کو۔ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ دھمکی دیتے ہیں کہ میں چھوڑ دوں گا، اتنا آسان نہیں ہے۔ آج کل قانون بھی ویسے بہت سخت ہے اور غیر قانونی کام کر نہیں سکتے۔ مارنا پیٹنا بہت بڑا جرم ہے، اس کے لیے آپ بالکل شکایت بھی کر سکتی ہیں بلا کسی بات سے گھبرائے ہوئے۔ باقی مولانا صاحب کیا بتائیں گے ان کو؟ وہ شوہر کے دل میں ان کے تئیں محبت پیدا ہو جائے، اس کے لیے روزانہ جیسا بھی ان کو سہولت ہو، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یا ودودو یا سلامو پڑھتے رہیں، یا ودودو یا سلامو یا ودودو یا سلامو، اس طرح
جتنا بھی وہ پڑھ سکتی ہیں بغیر کسی تعداد مقرر کیے کہ زیادہ سے زیادہ پڑھتی رہیں. اور لڑکی جو یاد کر کے بھول جاتی ہے اس لڑکی کے لیے وظیفہ سورہ علم نشرح والا ہے کہ پڑھائی سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھے، پھر 3 مرتبہ سورہ علم نشرح لک صدرک پڑھ لے، پھر 3 مرتبہ درود شریف. جی اس طرح پڑھ کر پڑھائی کا آغاز کرے. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. ہیلو. جی فرمائیے. جی میں مہک بول رہی ہوں علی گڑھ سے. فرمائیے مہک. ہیلو. جی مجھے اپنے خواب کی تعبیر پوچھنی تھی مولانا صاحب. جی میں نے آج ایک خواب. ہیلو. آپ کے یہاں ٹی وی آن ہے شاید، آپ کو میری بھی آواز ڈبل آ رہی ہے اور اپنی بھی آواز آپ کو سنائی دے رہی ہے. جی ہیلو. اب فرمائیے. جی میں بول رہی ہوں میں نے آج ایک خواب دیکھا تھا، مجھے اس کی تعبیر پوچھنی ہے. میں نے دیکھا تھا کہ دودھ کی بارش ہو رہی ہے. دودھ کی بارش. جی. اچھا، اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا مہک؟ جی میں نے میری ایک چاچی ہے، انہوں نے بھی خواب دیکھتی ہے. وہ زیادہ تر کھانا دیکھتی ہے کہ کھانا پک رہا ہے گھر میں. ٹھیک ہے، کوشش کریں گے جواب. خواب کا میں وعدہ نہیں کرتا لیکن کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر یہ مفتی صاحب کی ہے کہ اگر وہ جواب دینا چاہیں تو. جی مولانا صاحب. مہک کیا کر رہی ہے پوچھنا چاہ رہا تھا میں. وہ کرتی کیا ہیں، مصروفیت کیا ہے ان کی؟ شاید لائن پہ نہیں ہے مہک. مہک آپ لائن پر اگر ہیں تو آپ بتائیے آپ کیا کرتی ہیں. جی ٹھیک ہے. دودھ کی جو بارش ہو رہی ہے، دودھ کا مطلب خواب میں جو دودھ آتا ہے اس کا مطلب علم کا ہوتا ہے. تو دودھ کی بارش ہو رہی ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، آپ کو علمی جو بھی مقام آپ کا ہے اس میں مزید ترقی ہوتی رہے گی. یہ مطلب دودھ کا ہوتا ہے. جی اور کھانا پکتے ہوئے بھی دیکھتی ہیں کوئی ان کے رشتہ دار؟ جی اس کے لیے یہ دوسروں کے لیے صدقہ اور خیرات کیا کریں زیادہ سے زیادہ. جس طرح خود اپنے اور اپنے گھر والوں کے لیے ہر کوئی انتظام کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ فقراء اور مساکین کے لیے، تنگ دستوں اور ضرورت مندوں کے لیے بھی کچھ انتظام اپنی حیثیت کے مطابق کیا کریں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں اچھاپورم آندھرا پردیش سے بول رہا ہوں. فرمائیے. میرا مسئلہ یہ ہے کہ کپڑا جب ناپاک ہو یا تو غلیظ لگ جاتا ہے تو اس کو پاک کرنے کا طریقہ ایک ہے کہ 3 بار اس کو دھونا چاہیے، نچوڑنے سے پاک ہو جائے گا. اور ایک طریقہ ہے جو وہیں سے پانی کے لیے، اس میں تفصیل سے بتائیں. اس کو اچھی طرح نچوڑنا چاہیے یا نہیں معمولی نچوڑنے سے ہو جائے گا؟ چلیے آپ کو ناپاک کپڑے کو پاک کرنے کا طریقہ بھی بتائیں گے. شکریہ. ناپاک کپڑے پر اگر کوئی گندگی ایسی لگی ہوئی ہے جو دکھائی دیتی ہے، جیسے کہ لید لگ گئی ہے یا اس طرح کی کوئی جمی ہوئی چیز، تو اس کو دھونے کا طریقہ یہ ہے کہ وہ گندگی کپڑے سے دور ہو جائے، اتنا کافی ہے. اس کو 3 مرتبہ دھونے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر گندگی اس طرح کی ہو جو دکھائی نہیں دے رہی ہے، جیسے کہ پیشاب لگ گیا، پیشاب دکھائی نہیں دیتا، کپڑا اس کو جذب کر لیتا ہے. اور اگر دھبا پیشاب کا کچا پن اگر نظر آتا بھی ہے تو پانی میں اس کو ملانے کے بعد پیشاب ہے یا پانی ہے سمجھ میں نہیں آتا. تو اس طرح کی جو گندگیاں ہیں جو دکھائی نہیں دیتی ہیں پانی کے ساتھ ملنے کے بعد، تو ایسی گندگیوں کو دھونے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ اس کو 3 مرتبہ دھویا جائے، ہر مرتبہ میں اپنی طاقت کے مطابق نچوڑا جائے. 1 مرتبہ دھو لیں، اپنی طاقت کے مطابق نچوڑیں، اس طرح کے پانی کا ایک خطرہ بھی باقی نہ رہے. اس کے بعد پھر سے دھوئیں پانی میں
اس کے بعد پھر نچوڑیں، پھر دھوئیں، پھر نچوڑیں. اس طرح 3 مرتبہ کرنے سے وہ کپڑا پاک ہو جائے گا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ بہتے پانی میں اس کو رکھ دیں اتنی دیر تک کہ وہ اس کپڑے کے بارے میں آپ کو یہ اطمینان ہو جائے کہ گندگی اس کپڑے سے نکل چکی ہے. اب بہتے پانی کا مطلب ہمارے گھروں میں بہتے پانی کا مطلب یہی ہوگا کہ ہم بکیٹ میں کپڑا ڈال دیں اور نل کھول دیں. جی مولانا صاحب، آج کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین آپ کا بھی شکریہ. انشاءاللہ کل صبح آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.